السلام علیکم فرینڈز، آج ہم آپ کو جو ویڈیو بنا کے دکھانے والے ہیں اس میں آپ کو یہ دکھایا جائے گا کہ دو نمبر دودھ کیسے تیار ہوتا ہے۔ یہ آپ کے سامنے دو ڈیڑھ لیٹر کی اور ایک لیٹر کی بوتل پڑی ہے، اور ایک یہ اور دودھ کی بوتل تیار ہوئی ہے۔ لیٹس سی کہ کیسے بنتا ہے دودھ۔ یہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ کیمیکل کتنا خطرناک ہے کہ صرف دو ڈھکن بوتل کے اس میں ڈالے گئے ہیں، ایک ڈیڑھ لیٹر بوتل میں، اور صرف اس کو ہم نے جسٹ ہلانا ہے اور یہ ایک ڈیڑھ لیٹر کی دودھ کی بوتل تیار۔ یہی تو ہے کہ عمران خان نے جو ہے یہ جو دور اب چل رہا ہے اس میں ینگسٹر کو اتنی اجازت دے دی ہے کہ وہ کچھ بھی کر کے انسانی جانوں سے کھیل سکتے ہیں۔ یو کین سی ایک سیکنڈ، ایک منٹ کی بھی اگر آپ کہیں تو وہ بھی بہت زیادہ ہے، ایک منٹ بھی بنانے میں اس کو زیادہ آپ کہیں گے۔ اس کو صرف یہ دیکھیں کوئی تمیز نہیں کہ گندی ہے بوتل، صاف ہے، کچھ تمیز نہیں کی جا رہی، صرف اپنے مفاد کے لیے، چند پیسوں کے لیے یہ جو لوگ ہیں یہ جانی نقصان پہنچا رہے ہیں ہمیں۔ یہ ہمیں آواز اٹھانی چاہیے اس کے خلاف۔ یہ میں ویڈیو بنا کے فیس بک پہ اپلوڈ کر رہا ہوں۔ اس بندے کو میں نے کچھ پیسے دیے ہیں ویڈیو بنانے کے لیے، اس کا مالک فی الحال یہاں پہ نہیں ہے۔ یہ دیکھیں، ایک سیکنڈ بھی زیادہ ہے دودھ بننے کے لیے، یہ دودھ تیار ہو رہا ہے۔ اور یہ کیمیکل آپ کو بتاتا چلوں کہ یہ کیمیکل جو ہے یہ 10 روپے لیٹر میں ان کو ملتا ہے، اور ایک لیٹر میں میرے خیال سے یہ زیادہ سے زیادہ 30 کلو دودھ تیار کرتے ہیں۔ اور آپ کو پتا ہے کہ ایک کلو دودھ کی قیمت 80 روپے ہے، تو یہ اس طرح جانی نقصان پہنچایا جا رہا ہے انسانی جان کو۔ بہت بہت شکریہ، اس ویڈیو کو لائک کریں، کمنٹ کریں اور شیئر کریں۔